دوستو آداب، ایک تازہ کلام میں اپنی خدمت میں پیش، اور یہ لکھتے لکھتے کچھ گھبرا گیا، کچھ سوچنے لگا، کہیں ہنسی بھی آ گئی کہ یہ میں کیا لکھ رہا ہوں. یہ سب جتنے شعرا حضرات مشہور ہیں، 150 جتنے، اور جنہیں ہم خدا بھی مانتے ہیں شاعری کا، ان سب کے نام آ گئے. اور کچھ میری طرف سے کوئی کامنٹ آ گیا، کچھ میں نے لکھ دیا. تو جو بھی ہے آپ کی خدمت میں پیش ہے. ملاحظہ فرمائیں، یارو آسان ہے اردو بہت آسان، یارو آسان ہے اردو بہت آسان، پھر غالب بتاؤ کیوں ہے پریشان. یارو آسان ہے اردو بہت آسان، پھر غالب بتاؤ کیوں ہے پریشان. کیونکہ کرتے ہیں الفاظ اس کے قارئین کو، ریڈرز کو کچھ ضرورت سے زیادہ ہی ہر آسان. کنفیوز کرتے ہیں، یارو آسان ہے اردو بہت آسان، پھر غالب بتاؤ کیوں ہے پریشان. کیونکہ کرتے ہیں الفاظ اس کے قارئین کو کچھ ضرورت سے زیادہ ہی ہراساں. میر کا شیوائے گفتار کچھ اور ہی تھا، میر تقی میر، میر کا شیوائے گفتار کچھ اور ہی تھا، فیض و فراز کی بات ہی کیا. دامن پہ داغ تو لگتے ہی ہیں، آتش نہ ہو تو پھر رات ہی کیا. رومی کو اردو تو آتی نہ تھی، مولانا رومی، مولانا فیمس پرشین پوئٹ. رومی کو اردو تو آتی نہ تھی، اقبال سمجھتا ہوگا وہ پارسی. غم فراق تو فراق ہی سمجھے، ناسخ اور آتش کی تو بنتی نہ تھی. ظاہر تھا جادوگر کمال، جون کی بات بھلا کرنی کیا. ساحل لدھیانوی ہے جون ہیلیا. ظاہر تھا جادوگر کمال، جون کی بات بھلا کرنی کیا. خسرو تو تھا توتیے ہند، آلسو نون ایز دی گریٹ پوئٹ. توتیے ہند The parrot. بن بلے و کبیر شب سورنی کیا. بلے شاہ اور کبیر. ظاہر تھا جادوگر کمال، جون کی بات بھلا کرنی کیا. خسرو تو تھا توتی ہند، بن بلے و کبیر شب سورنی کیا. عناصر میں ہونا ضرور ترتیب، چکپس نے کہا سب نے مانا. برج نارائن چکبست کا یہ شعر تھا مشہور. عناصر میں ہونا ظہور ترتیب، چکبست نے کہا سب نے مانا. بے موقع کی بات نہیں ہے موت، کنور بیدی گئے ہے سب نے جانا. سودا محبت کا مت کیجیے، سودائی جنو ہے حضور کی. سودا کو تو بہت لوگ مانتے ہیں، بالکل اس فہرست میں اردو زبان کے، اردو شاعری کی بالکل ٹاپ مانیے، ٹاپ کے قریب مانیے. سودا محبت کا مت کیجیے، سودائی جنو ہے فضول کی. پروین شاکر نہ پسند ہو جسے، پھر قاعدہ اسے پڑھا دیجیے. کتنا ظالم تھا درد، میر درد سے پوچھئے، یا الہ آباد کے اول اکبر سے. اکبر الہ آباد. رند کتنا خراب ذوقی بتائے، اور شکیل تو تھے بدایوں سے. مریض عشق تو ہو جانے. رند کتنا خراب
ذوقی بتائے اور شکیل تو تھے بدایوں سے مریض عشق تو وہ جانے قتیل کے تو صد کے جائیں قتیل شفائی مقتول ہو تو ایسا راحت ملے ہندوری کو اور کوئی مومن نہ ہوا مومن جیسا علی سردار تو جعفری تھے جعفری تو ادا بھی تھی علی سردار تو جعفری تھے جعفری تو ادا بھی تھی امیر مینائی کی بے مثال بینائی یارو یہ فہرست بہت طویل ہے بس کوئی انتخاب نہ کیا ساحل نے جیسے یاد آئے انہیں پیش کیا بہت بہت شکریہ دوستو اجازت دیجیے خیریت سے رہیے رب رکھا